السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. آمين या रब्बल आलमीन. अल्हम्दुलिल्लाह हमारा दर्स नंबर 2 जो था वो कंप्लीट हो गया था पिछली दफ़ा, और आज हमने इसकी तमारीन करनी है, यानी एक्सरसाइज करनी है टू सी कि हमें कितना समझ आया उसको अप्लाई करने के लिए। और आपकी याददाश्त के लिए मैं बता दूं कि हम हाल और जुल्हाल के बारे में बात कर रहे थे, ठीक है। तो ये जो पहला सवाल है अजीब अनिल अस्इलतिल आतियती, तो ये तो बस वही एक्सरसाइज, मतलब पीछे सबक में से सवालात हैं, उसकी हमें मेरा ख्याल ज़रूरत नहीं है। यहाँ से हम चलते हैं जो हमारा रूल्स के रिलेटेड एक्सरसाइज है। तो सवाल मैं पढ़ देती हूँ और फिर मैं आपको वन बाय वन कॉल करूँगी कि आप इसके आंसर दें, ठीक है। तो पहला सवाल है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तअम्मिल गौर करें, अल अम्सिलतल आतियता, ठीक है। अम्सिलता क्यों पढ़ा मैंने, क्योंकि मिसालों पर गौर करना है, ठीक है। तो ये मफऊल है ना, तो उसको हालत नसब में होना चाहिए, ठीक है। तअम्मल, और वैसे तअम्मल फ़िल अम्र है, ठीक, और वो साकिन होता है, तअम्मल है, लेकिन उसको अगर मिलाना है तो कसरा के साथ मिलाएंगे, ठीक है। तअम्मलिल अम्सिलतल आतियता ऐसे हो जाएगा। और अम्सिलतल आतियता क्या है, सिफत मौसूफ है, ठीक है ना। कि नीचे आने वाली मिसालें जो हैं, फॉलोइंग एग्जांपल्स, उन पे गौर करें। ली, ये ली लिखा हुआ है, ली किसके लिए गौर करना है, क्या चीज हमने इसमें गौर करनी है, वावुल हाल। वावुल हाल पे हमने गौर करना है कि कहाँ पे इस्तेमाल हुआ है और कैसे इस्तेमाल हुआ है, ठीक है। चलें, अक्सा आ जाए। पहली मिसाल क्या है, ट्राई करें, वो एराब लगे हुए हैं, उस पर हरकत लगी हुई हैं। हज्जत, मुझे इसका मायने नहीं आता। हज करना, मैंने हज किया। अच्छा, हज्जत मैंने हाँ, हज हजज किया। तू, तो ता से पता चल रहा है ना, दम्मा वाले ता से, फेले जी जी। मावी है। और हाँ जी, कौन सा सीगा है, मेरे लिए जो मुतकल्लिम वाहिद का, ठीक है। कलीम का, जी। मैं हम्म। कह रही हूँ जी, हाँ, हज्जत मैंने मैंने हज किया। हज किया। हम्म। वो आना सगीरुन, इस हाल में कि मैं छोटा था। ये हाँ हमारा वो हाल है, हाँ, क्योंकि वावुल हाल है यहाँ पे, ठीक है। जी इसके कोई लफ्ज़ नहीं है। तो हम ये नहीं आगे कहेंगे बढ़ो। मैंने हज किया और मैं छोटा था, क्या कहेंगे, मैंने छोटे मैंने होते हज हुए किया। हज किया। हाँ हाँ जी, मैंने छोटी उम्र में हज किया, मैंने छोटे होते हज किया। हाँ, सही है, समझ आ गया ना अब, जी जी। अल्हम्दुलिल्लाह। और वो आना की ज़मीर भी इसमें आ रही है, ठीक है। और ये हज्जज तू की तरफ लौट रही है कि मैंने हज किया जब मैं मतलब छोटा था, छोटे होते हुए, छोटी उम्र में मैंने हज किया, ठीक है। ठीक। बारकल्लाह फीकी। हुमा, अगली मिसाल आप करें। या वन बाय वन सब आएंगे, कोई और आ जाए अगर हुमा भी फ्री नहीं है तो। ये है जी दखल मिस, तल। मैं आ गई मिस। जी समीना। जी समीना जी है। मिस, मैं आ गई हूँ। अच्छा वो हेडफोन लेने चली गई। अच्छा, जी हुमा, नंबर 2। दखलतु हाँ दखल दखलतुल मस्जिदा, मैं दाखिल हुआ मस्जिद में। वन्नासु, और लोग, युखरिजूना, वो बाहर निकल रहे थे, मिन्हु, उससे। तो मैं अच्छा, दाखिल अब हुआ एक मिनट मस्जिद में में। थोड़ी करेक्शन कर दूं पहले। अच्छा, जी। देखिए आपने कहा युखरिजूना, ठीक है। तो वो हम्म, युखरिजूना भी सही है, लेकिन वो कहाँ सही है, अखरजा युखरिजु, ठीक है। जी जी क्या है, मैंने क्या बोला, अखरजा क्या है, अफ़अला के वजन पे है। सुलासी मजीद फीही के बाब है ना जो, हुमा, जी ठीक है। जी उसका जो पहला बाब हमने पढ़ा, बाब इफ़ाल, राइट। जी अफ़अला युफ़इलु, तो जी वो होता है, यानी वो लाजिम को मुतअद्दी में बना देता है, राइट। यानी जी जी देखो, खराजा निकला, ठीक जी है हुमा, वो फ़ेल लाजिम है, जी खराजा निकला। जी। और अखराजा का क्या मानी होगा फिर जब बाब इफ़ाल में दाखिल करेंगे तो, उसने निकाला। निकाला। तो आपने वो पढ़ा है, ठीक है, जी आपने कहा निकाल रहे थे वो,
अखराजा युखरिजु, ठीक है, आपने इसको जी। बाद इफ़ाल में पढ़ा है, तो खराजा यखरुजु, ठीक है। यखरुजु, अच्छा। हाँ, जो सुलासी मुजर्रद में होता है ना, वो होता है खराजा, राइट, और उसका जी। मुबारे क्या होता है, खराजा यखरुजु, ठीक है, बाब हाँ, नासरा से है। ठीक है, ठीक है। तो जो आपने यखरुजु, पढ़ा युखरिजु, वो भी ठीक, सही होता है, कुरान सही, पाक सही। में दोनों इस्तेमाल हुए हैं, लेकिन कहाँ पे जी, होगा, जैसे सूरह मुमतहना में होगा कि युखरिजूनकुम मिन दियारिकुम, तुम्हें तुम्हारे घरों से जी, जी, निकालते हैं, वहां वो होगा, ठीक है। तो यहाँ सही। पे यखरुजूना, वो निकल रहे थे, ठीक है, जी, यखरुजूना निकल रहे थे, मिन्हु उससे, ठीक है। हाँ जी, अब बताइए। जी। मैं मस्जिद में दाखिल हुआ इस हाल में कि लोग निकल उससे, रहे थे मस्जिद से, यानी मिन्हू जो है वो मस्जिद की तरफ जा रही है ना, हू की वो ज़मीर की जो जमीन होगी। मस्जिद की तरफ जा, बिल्कुल ठीक है। तो यहाँ पे ये वाव हालिया है, ठीक है। हालिया, यानी हम जी, कहेंगे कि मैं मस्जिद में दाखिल हुआ और लोग उससे निकल रहे थे, नहीं, मैं मस्जिद में इस हालत में दाखिल हुआ कि लोग निकल रहे थे, राइट, ठीक है। जी, हाँ, यानी लोग जी। निकल रहे थे, तो उस हालत में उस वक्त मैं मस्जिद में दाखिल हुआ, बिल्कुल ठीक, बारकल्लाहु फीकी। जी नौशीन, नंबर 3। मातर रजलू मातर वहुवा रजुलु, मातर रजलू रजुलु, व रजलू रज रजुलू हम्म रजुलू मातर रजुलू वहुवा नाइमु। हम्म रजुलू जो है वो आदमी, फाइल है, क्योंकि क्या, वो जो है फेल माजी से निकल के पहला सीगा है, फाइल बाहर आया हुआ है, तो यही साहिबुल हाल होगा। ठीक है, और वाव जो है वो वाव हालिया है, फिर वाव के बाद हुआ नाइमू जो है वो इसका हाल है, इस ठीक है। हाल में कि वो सो रहा था। हाँ, तो क्या मतलब क्या हो गया पूरे जुमले का? हम्म, मातर रजुलु, माता मर गया, मौत आ गई आदमी उसको, आदमी मर गया इस हाल में कि कि वो वो सो सो रहा रहा, यानी सोते ही वो मर गया, सोते हुए ही, है ना, सोए हुए ही वो मर गया, आदमी था। सोते हुए ही मर गया, ठीक है, बिल्कुल ठीक, सबको क्लियर हो गया होगा इंशाल्लाह, बारकल्लाहु फीकी। जी आगे आ जाएं, समीना जी। आशा जद्दी, अगर ये मुश्किल होगा तो पूछ लीजिएगा। आशा जिंदगी गुजारने को कहते हैं, आइश जिंदगी को कहते हैं, और आशा फेल मादी है, ठीक है जी। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी आशा वो जिंदगी गुजारी, हम्म जद्दी इसका नहीं आता, जद का मतलब दादा होता दादा। है ना, वो जद्दे हमजद नहीं कहते, हम कहते हैं आबा व अजदाद, है ना समीना, जी जी आबा व जी अजदाद जी का क्या मतलब होता है, हाँ बाप जी दादा, हाँ, है ना। बात तो अब्बुन की जमा आबा और जद्दुन की जमा अजदाद, ठीक है। तो ठीक आबा व अजदाद यानी बाप दादा, बाप दादा सारे जमा करके कहते हैं ना, सारे एंसेस्टर्स पीछे, तो जद दादा और जद्दातुन दादी, ठीक है। तो सही। जद्दी क्या मतलब हो गया, मेरे दादा। मेरे हम्म मैं जिंदगी गुजारी, मेरे दादा ने अक्सर, ज्यादा के लिए आएगा अक्सर, मिन से मियाती आमिन, 100 साल से ज्यादा, यानी उनकी उम्र जो थी ना, 100 साल से 100 ज्यादा साल से उन्होंने ज्यादा जिंदगी थी। गुजारी, माशाल्लाह। हुआ और माता, वो यानी कि फौत हुए या मर गए, हुआ अना और मैं सगीर छोटा था, हम्म यानी इस साल में वो 100 साल से ऊपर के उनकी जिंदगी गुजारी, और वो जब फौत हुए तो उस वक्त मैं छोटा था, तो यहाँ पे वाव जो है वो है जुल्खान। कौन और सा वाव, दो वाव इस्तेमाल हुए हैं यहाँ पे, ये वाव अना वाला, ना वाला ये वाव हालिया है, ठीक है, बिल्कुल जी ठीक। और ये वाला वाव, ये वाला वाव क्या है? इस दोनों एक ही नहीं है, वो माता और वो जब फौत हुए तो ये एक ही वाव। कैसे हैं, दो अलग अलग वाव आए हुए हैं, हाँ तो दोनों ही वाव हालिया है आपका मतलब है? जी, अच्छा, कैसे? यानी इस साल में कि मैं छोटा था वो जब फौत हुए,
नहीं तो अच्छा देखिए, यहाँ 2 फ़ेल आए हैं, ये वाव अत्फ़ है समीना, ये वाव अच्छा। अत्फ़ है, ठीक है? कैसे? कि देखिए आयशा उन्होंने ज़िंदगी गुज़ारी और वो मर गए, ये वाव अत्फ़ है, दोनों फ़ेल जो है ना ये दादा के हैं मेरे दादा के हैं दोनों फ़ेल। मेरे दादा 100 साल से ज़्यादा ज़िंदा रहे और वो मरे इस हाल में कि मैं छोटा था। ये वाला वाव हालिया है सिर्फ़, ठीक है? इसमें ये अना की ज़मीर भी है और सगीरुन ये हाल है और अना वाह। ज़ुलहाल है, ठीक है? अना ज़ुलहाल है, वाव हालिया है और ये वाव अत्फ़ है, ठीक है? और ये और ये जो है ना ये मातूफ़ अलैह है, इस पर अत्फ़ हो रहा है। मेरे दादा ज़िंदा रहे, आयशा पर अत्फ़ हो रहा है कि वो ज़िंदा रहे और वो मर गए। ये दोनों फ़ेल दादा के हैं, ठीक। ठीक है? तो ये अत्फ़ है और वाव आतिफ़ा है ये और ये वाला वाव वाव हालिया है, ठीक है? क्लियर हो गया? जी जी आपकी तबीयत ठीक नहीं लग रही समीना जी? जी, मिस ठंड लगी हाँ, हुई है। अल्लाह ताला आपको सेहत दे, महफूज़ रखे, हिफ़ाज़त से रखे इंशाअल्लाह। ठीक है, बारकल्लाहु फ़ीकी। जी अगला आ जाएँ अ, जी, सुमैया या शीबा? मैं आ जाऊं मैं। जी, सुमैया। जी अब यहाँ होगा तलबतु। तल तलबतु तलबतु हाँ। तलबतु ना, हुँ। यानी मैंने हासिल किया। अल इल्मु इल्म ना। अच्छा, रुके आपने कहा अल इल्मु और आप कह रही हैं कि मैंने नहीं नहीं इल्म इल्मा हासिल किया। इल्मा, हाँ, इसमें इल्मा फेल इसमें वो हो गया, फेल और फाइल बिल्कुल दोनों ठीक, इसमें है। बारकल्लाहु हाँ फ़ीक इल्म। हाँ, इल्मा हाँ ये ये मफूल मफ़ऊल हो गया हाँ, मफूल मैंने हो गया। इल्म हासिल किया। व अना, हाँ यानी ये बता रहे हैं अपना हाल कि इस हाल में कि मैं मुतज़व्वजुन। अब इसका क्या मतलब है? मुतज़व्विजुन शद ज़व्वी, के हाँ नीचे है कसरा। मुतज़व्विज मुतज़व्विजुन। हाँ, ट्राई करें। ज़ौज क्या होता है? ज़ौज, ज़ौजा हाँ क्या होता है? यानी मतलब शादी क्या हुआ था, मतलब हाँ, पेयर। मुतज़व्विज हाँ, जिसकी ज़ौज है, जिसका ज़ौज है, ठीक है? मुतज़व्विज यानी शादीशुदा। शादीशुदा को मुतज़व्विज कहा जाता है, ठीक है? ठीक, यानी मैंने इल्म हासिल किया इस हाल में कि मैं शादीशुदा हूँ। हाँ, यानी शादी की हालत में भी, शादी के बाद भी मैंने इल्म हासिल किया, राइट? शादीशुदा होते हुए मैंने इल्म हासिल किया, ठीक है? तो वाओ हालिया है, ये अना उसकी वो है साहिबुल हाल है ना? और मुतज़व्विज हाल है, मुतज़व्विजुन हाल है और ये ये इसका हाल बयान हो रहा है, अपना हाल बयान कर रहा है ना। तलब तू यानी अपना, इसमें से जो अना है उसका हाँ, ये ना। अना साहिबुल हाल है ना? हाँ, ठीक। ठीक है, चलें आगे। आगे ला, कोई और कर रहा है? हाँ, चलें शिवा आप आ जाएं। जी मिस रिफत, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वालेकुम वबरकातुहू। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी। ला तकरा सहीफाता। अच्छा, 1 मिनट अब देखें, ये ला तक़रा क्या है? क्या ट्रांसलेशन ये करें इसकी? ये है ना, पढ़ना होता है, किरा हाँ, इकरा। बिल्कुल पढ़ना बिल्कुल ठीक है, तो हाँ। ये ता है, तो ये मदारे हो है, आई थिंक ओके सो। और ला का क्या मतलब है? ला का मतलब नहीं, हाँ, तो इसका मतलब है मना किया जा रहा है ना, ला तक़रा, मना किया जा ना रहा है। पढ़ो, हाँ, ना फ़ि'ल पढ़ो। नहीं है, ठीक है? अच्छा फेल नहीं। हाँ, है ना? हाँ फ़ि'ल अमर होता है ना जिसमें हाँ, पहले जिसमें अमर हुक्म उसका दिया जाता ऑपोजिट। है ना? हाँ ठीक है। हाँ, जी जी जी। फ़ि'ल अमर में हुक्म दिया जाता है और फ़ि'ल नहीं में मना किया जाता है, ठीक है? तो तो यहाँ ये मना किया जा रहा है। तिकरा तिकरा। नहीं, तक़रा और मैं तकरा बताना ये चाह रही थी आपको कि फ़ि'ल नहीं हो या फ़ि'ल हाल हो, दोनों सूरतों में आखिर में सुकून देते हैं, सही। ठीक है? फ़ि'ल नहीं, फ़ि'ल अम्र दोनों सूरतों में सुकून होता है, ये सिमिलैरिटी है दोनों में। ज़ाहिर है काम का ऑर्डर ही कर रहे हैं ना, तो जी जी ऑर्डर जी। में सुकून ही है। फ़र्क ये होता है कि फ़ि'ल अम्र में हम अलामत मुदारे हटा देते हैं शुरू से, लेकिन फ़ि'ल नहीं में नहीं हटाते। सही। ठीक है? जैसे मैं आपको देखो जी जी इसमें जी। बहुत सारी मिसालें हैं। हाँ जैसे जी जी, आपने पहले भी आप बताया हुआ है, हाँ। अच्छा, जैसे हम कहते हैं ना हम कोई अच्छी सूरत पढ़ रहे हैं मतलब आई मीन कोई आयत पढ़ रहे हैं जिसमें जन्नतियों का ज़िक्र आ रहा है, हम क्या कहते हैं उसमें? अल्लाहुम्मा जअलना इजअलना राइट? मतलब उसमें हम कह रहे हैं कि हमें बना। अल्लाहुम्मा ठीक है? और फिर हम कहते हैं अजअलना राइट? हमें बना। ये भी वही उसी से है, 1 मिनट क्या कहते हैं उसको?
बाब अफ़आल से, ठीक है, हमें बना। अच्छा, अजल अजअलना, राइट, अजअल, हमें बना, जी जी। ठीक हो गया ना। तो इसमें ता हम रिमूव कर देते हैं, हाँ अजअल, जी। ता रिमूव कर देते हैं। और दूसरा अल्लाहुम्मा, होता है ला, ला ताजल, हाँ, अल्लाहुम्मा ला तजअलना मिन, ताजल राइट, ना। वही चीज होती है, लेकिन ता नहीं हटाते हम। बस यहाँ से किसी भी दुआ से याद रख लें, बेशुमार दुआओं में आपको ये एग्जांपल्स मिलेंगी, ठीक है ना। तो अच्छा, लेकिन अजअलना, अजअलना, क्योंकि ना तो ज़मीर लगी हुई है ना, मफ़ऊल है, ठीक है, हमें जी बना, जी जी लेकिन ये जी सुकून में ही आ रहा है ना। जी तो ला तजअलना, वहां पे भी सुकून में आ रहा है। सुकून तो हर हालत में आएगा, फ़ेल अम्र हो फ़ेल नहीं हो, सुकून हर हालत में आएगा। डिफरेंस क्या होता है कि शुरू में अलामत मुदारे फ़ेल नहीं में नहीं हटती, फ़ेल फ़ेल अम्र में हट जाती है, ठीक है। तो ला तक़रा, एक्चुअली ये होगा। अब देखें इसका फ़ेल अम्र क्या होगा, इक़रा, राइट, जो इकरा, पहली वही भी जी। थी हमारी, पता ही हम सबको, इक़रा, राइट। तो उसमें चूंकि वो फिर तक़रा हट गया और वो पढ़ा नहीं जा रहा था, तो अलिफ लग गया इक़रा के लिए, सही। इक़रा, राइट। लेकिन यहाँ पे तक़रा। और अभी अभी मैंने एक रूल बताया है, यहाँ पे कहाँ पे रूल बताया है, उसको एक मिनट में मैं इसको क्लियर करके बताती हूँ। कहाँ बताया था मैंने, आया भी यहाँ आज कहीं, नहीं बताया, क्या पिछली चीज? दफा बताया। नहीं आज ही पिछली बताया है, यहाँ बताया है एग्जाम्पल में, सवाल अच्छा, में, यहाँ बताया है। मुझे याद है मैंने अभी भी बताया था। तामल, मैंने कहा कि यहाँ सुकून है, फेले अम्र है, ये गौर करें, ठीक है। जी। मैंने अभी भी बताया शुरू में क्लास के, मैंने कहा तामल, अगर इसको सेपरेट पढ़ना है ना, तो मैं कहूंगी गौर करें, तामल, ठीक है। लेकिन अगर मैंने इसको मिला के पढ़ना है, तो मैं क्या पढ़ूंगी, तामलिल अमसिलतल आतियता, राइट, अभी बताया मैंने, याद आया। जी जी। तामलिल, तो फिर कसरा लगा के पढ़ते हैं। अगर साकिन को फेले अम्र या कोई नफी है या किसी भी वजह से साकिन फेल है और आपने उसको आगे मिला के पढ़ना है, तो आप क्या कहेंगी, कसरा लगाएंगी आप, ठीक है, याद रखिए। ये कुरान में बहुत मिसालें हैं इसकी, इंशाल्लाह हमें काम आएंगी, ठीक है। तामलिल जी अमसिलतला, तो यहाँ पे ला तक़रा इस सहीफता, ओके शिबा। जी। हाँ, लेकिन आपको तकरा पता इस होना, हाँ, सहीफता, हमजा, ठीक, हम कसरा लगा देंगे उसके नीचे, हमजा कचरा के लगा नीचे, दो उसको जोड़ने के लिए, ठीक। जोड़ने के लिए, वरना तक़रा है। हम्म। चलें, ला तकरा इस सहीफता व अंत तमशी फि शारे, शारे ये वो, शारिई, अच्छा अब ये ना पढ़ो सहीफता होता है ना, क्या कुरान को जैसे कहते हैं, मुसहफ के लिए बोला था। मुसहफ कहते हैं। हाँ, अच्छा मुसहफ, हाँ, तो उसको सहीफा भी कहा गया ना, मुसहफ तो यानी आप कह लो, हाँ, अच्छा ये ना मोस्टली पढ़ो इसके लिए यूज होता है, हाँ, कुरान के लिए। कुरान पढ़ो वअंता, इस हाल में कि तुम हम्म, आ, तमशी चल फिर रहे हो, शारे तो आगे ना, हाँ रोड नहीं होता शारे तो, शारे रोड होता है और मशा चलना होता है, तमशी तुम चल रहे हो, ठीक है। तुम चल रहे हो रोड पे। अच्छा, आप भी उधर ही है ना, यूए में, वहां पे ना देखना कभी लिखा होगा, जहाँ पेडेस्ट्रियन क्रॉसिंग आती है ना शिबा, जी वहां जी। पे, वहां देखना लिखा होगा उबूरुल मशात, उबूरुल मशात, यहाँ हमारे तो कॉर्निश पे तो लिखा हुआ है, जहाँ पे पेडेस्ट्रियन सिग्नल्स लगे हुए हैं ना वहाँ पे, है ना, जो अच्छा अच्छा। पैदल चलने वाले वो वहां ना ऊपर लिखा होता है उबूरुल मशात, देखना अच्छा जरा, ठीक है। सही, उबूर क्या होता है, क्रॉस करना, और मशात पैदल चलने वाले जो हैं, पैदल ये चलना, ओके। पेडेस्ट्रियन क्रॉसिंग है ये, ठीक है, पैदल चलने वालों को। तो ये तमशी, और ये सूरह मुल्क में भी आता है ना, हाँ जी। है ना, कि हाँ जो सीधा चलता है या जो उल्टा होके चलता है, राइट, तो कौन ज्यादा हिदायत पर है, ठीक है, वहां पे भी आता है। तो ये याद रखिए, वर्ड एक वोकैबुलरी में आपके इजाफा हो गया, क्योंकि हमें आहिस्ता आहिस्ता वोकैबुलरी भी तो बिल्ड करनी है ना अपनी, इंशाल्लाह इंशाल्लाह। इंशाअल्लाह, कुरान पाक को समझने की, ठीक है। तो तमशी चलना, और तो तू चल रहा है फिर फिशारे रास्ते में, यानी रास्ते में चल रहे हो इस हाल में सहीफा ना पढ़ो, ठीक है। ठीक है, चले, कौन रह गया जिसने नहीं किया, शाबाश, खुद ही आ जाए, मैं रह गई। चले, सादिया, बारकल्लाहु काला फीकुम। ताला, हम्म कहा अल्लाह ताला ने, ला हम्म तकरबू, ना करीब जाओ, अस्सलाता, नमाज के, व अंतुम, इस हाल में कि तुम सुकारा, नशे में हो। सकर, तो नशे को नशे क्या कहते है? हैं ना, जी,
اور اچھا میں ابھی کہہ رہی تھی سعدیہ کہ یہ اچھا یہ کیا ہے گرامیٹیکلی، چلو اس کو بھی دیکھ لیتے ہیں. لا لا تقربوا لا میں نہیں لگا ہوا ہے نا، منع کیا گیا یعنی فعل نہیں اس کو ہم نافیہ کہہ سکتے ہیں. نہیں لا دیکھو میں دیکھو ہاں سعدیہ، دو ہوتے ہیں، ایک ہوتا ہے نافیہ. ابھی آپ نے ایک نافیہ بولا ہے نا، ناہیہ. ایک آپ نے ابھی آپ نے نافیہ بولا ہے نا اس کو. جی جی نافیہ. ہاں وہ غلط بولا آپ نے. ٹھیک ہے، ایک ہوتا ہے نافیہ، ایک ہوتا ہے ناہیہ. ٹھیک ہے سعدیہ، کیا فرق ہے جی دونوں میں؟ نافیہ اور ناہیہ. نافیہ نافیہ سمپلی نفی بتاتا ہے. ٹھیک ہے، جیسے نہیں کرتا. بتا ہاں کہ وہ نہیں کرتا. ٹھیک ہے، تم نہیں کرتے ایسے. ٹھیک، لیکن جو ناہیہ ہوتا ہے نا، فعل نہیں والا ہوتا ہے، وہ منع کیا جا رہا ہوتا ہے کہ تم ایسے مت کرو. ٹھیک ہے، دونوں میں زمین و آسمان کا فرق ہے. ٹھیک ہے، وہ فعل نہیں کا ہوتا ہے اور ہوتا اسی طرح یہ لا ہی ایک لگا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اب ڈفرنس کیسے پتا چلے گا کہ یہ لائے نافیہ ہے یا لائے ناہیہ ہے؟ یہ اینڈ سے وہ ہو جاتا ہے نا، حذف ہو جاتا ہے اس کا نون. جی اس بالکل میں ٹھیک، بارک اللہ فیک. جیسے ابھی میں یہاں کہہ رہی تھی کہ سکون دینا ہوتا ہے ہر صورت میں اینڈ پہ. ٹھیک ہے، تو لا جی تقرأ سکون دینا ہے. لیکن یہاں تو یہ تو سنگل صیغہ تھا نا، سنگولر کا تھا، یہ جمع کا صیغہ ہے. جی تو جمع کا صیغہ بیسیکلی یہ تقربون تھا. ٹھیک ہے، بیسیکلی یہ تقربون تھا. تو اسی کو ہم وہ کہتے ہیں نا افعال خمسہ، یعنی ایسی فعل مضارع کے وہ صیغے جس میں نون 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 آتا ہے. ٹھیک ہے نا، یاد ہے سب کو نا؟ جی. اور تو یہ نواسب میں سے بھی ہے نا، لائے اس کو نصب دے دیتا ہے فعل نہیں، مضارع کو. جوازم میں سے ہے، جزم دیتا ہے. دیکھو ابھی تو ہم بات کر رہے ہیں سعدیہ کہ جزم دے دے گا، سکون دے دے گا. یہ جو لائے ناہیہ ہوگا نا، فعل نہیں سکون ہی دیتا ہے نا. فعل امر ہے، فعل نہیں ہے، دونوں سکون دیتے ہیں. یہ آپ یاد رکھیں. ٹھیک ہے، دونوں سکون دیتے ہیں. اوکے، فعل امر تو سکون ہی دیتا ہے نا. قل فعل امر ہے، سکون ہے. قل لام پہ سکون ہے. ٹھیک ہے، اچھا تو دونوں ناہیہ ہے یا یعنی فعل امر ہے یا فعل نہیں ہے، دونوں سکون دیتے ہیں. تو ظاہر ہے اس کو اگر ہم لائے ناہیہ کہہ رہے ہیں تو یہ کس میں ہوگا؟ جوازم میں ہوگا نا، جزم دے گا نا. ہاں ہاں اصل میں اینڈ سے دونوں کی حالت سیم ہے نا، نواسب اور جوازم، اس وجہ سے ہاں بالکل نواسب اور جوازم کی سیم ہے. لیکن دیکھو یہی تو پتا ہمیں چلے گا نا. اب مجھے پتا کہ اچھا یہ لا کی وجہ سے اینڈ پہ اس کی یہ حالت ہے تو پھر یہ جوازم ہے نا. لم کی جی وجہ جی سے ہوگا تو وہ جزم ہوگا. یہی تو ہم پہچانیں گے، اسی سے تو ہمیں پتا چلے گا. شکل تو واقعی اس کے اینڈ سے سیم ہے دونوں کی، جزم کی اور نصب، جزم کی اور حالت نصب کی. ٹھیک ہے، ہاں لیکن ہمیں پیچھے سے ہمیں اب پہچان ہوگی کہ اچھا یہ اس وجہ سے ہے تو پھر یہ والی سچویشن ہے. ٹھیک ہے، اچھا تو اس کا نون ہٹا ہوا ہے. ٹھیک ہے، اور یہ پھر اس کا حذف نون ہی اس کے حالت جزم میں ہونے کی دلیل ہے. اور یہ فعل نہیں ہے. تم نماز کے قریب نہ جاؤ اس حالت میں کہ نشے میں ہو. ٹھیک ہو گیا، بارک اللہ فیکی. کون رہ گیا جس نے نہیں کیا؟ شاباش گرلز جلدی سے آ جائیں. مجھے لگتا ہے کوئی ہے ابھی جس نے نہیں کیا. ابھی کس نے جوائن کیا؟ 10 ہو گیا پارٹیسپینٹس، پہلے 9 تھے. نبیلہ ہے. ہاں نبیلہ آئیں گی آپ؟ مجھے لگتا تو ہے کہ نہیں اچھا آئیں گی. شازیہ یہ بھی ڈیلی ہوتی ہے، ہر جمعے ہوتی ہے کلاس میں. یہ کبھی بولی نہیں. یہ کون ہے یہ؟ ہاں چلیں، چونکہ نیو ممبر ہیں یہ بھی تو پھر ہم ظاہر ہے فورس نہیں کریں گے. اچھا نبیلہ کو بھی سمجھی میں آپ فورس نہیں جانتی ہیں. کرتی. ہاں نہیں میں انشاءاللہ کانٹیکٹ کروں گی سیپریٹلی ان سے. اچھا جی نبیلہ، مجھے لگتا ہے نبیلہ بھی نہیں کریں گے کیونکہ ابھی ریگولر نہیں آتی نا، تو شی مائٹ ناٹ بی کانفیڈنٹ. چلیں ویسے ہماری ایکسرسائز ویسے بھی کمپلیٹ ہو گئی ہے یہ والی. تو کیا کہتے ہیں پھر اگلا سوال ہم اگلی کلاس میں کریں اور اب ہم سورہ کی طرف چلے جائیں؟ ہے جی نا، بالکل، مجھے 9:30 لگتا ہے ہو اتنا گئے. ٹائم کافی ہے گرامر کے ہاں لیے، پھر ٹھیک ہے اوور ٹھیک دیر ہے. ہو جاتی ہے. ہاں ٹھیک ہے انشاءاللہ. تو ایک سوال ہم نے کر لیا الحمدللہ، کچھ چیزیں ریوائز بھی ہو گئی ہیں ہماری. تو اب ہم چلتے ہیں اپنی سورہ کی طرف انشاءاللہ. جی اسکرین چینج ہوئی ہے آپ لوگوں کے سامنے؟ جی ہوگی. ٹھیک ہے، تو کون سٹارٹ کرے گا؟ سعدیہ کرتی ہے سٹارٹ؟ جی میں کرتی چلیں بسم اللہ. ہوں. اچھا کل وہی جیسے فعل امر ہے، ہم لوگ پہلے بھی 2 صورتوں میں کر چکے ہیں جیسے بنتا ہے فعل امر. اور یہ فعل با فاعل ہے. اور یا ایھا الحل کافرون جو ہے، یا جو ہے یہ حرف ندا ہے. حرف اور ندا. ندا صحیح حرف ندا ہے. اور ایو جو ہے اس کو مطلب اس 3 حصوں میں اس کو کرنا ہے. یا علیحدہ، ایو علیحدہ، اور ہا جو ہے یہ علیحدہ ہے.
ایو جو ہے یہ اسم ہے اور یہ مبنی اسم ہے، اور یہ مطلب ایسے ہی آتا ہے. اور جو اینڈ پہ ہا ہے یہ ضمیر نہیں ہے، یہ حرف تنبیہ بول رہے تھے اس کو کہ حرف تنبیہ ہے یہ. ہاں ہاں، یعنی وارننگ کے لیے یا مطلب اٹینٹیو کرنے کے لیے ہے نا. تنبیہ کیا ہوتی ہے؟ مطلب کہ وارن کرنا، یعنی اٹینٹیو کرنے کے لیے نا ہا کی ضمیر بولی جاتی ہے عربک میں. ٹھیک ہے. اچھا، اور یہ ہے کہ حرف ندا کے بعد جب منادا جو ہوگا وہ اگر معرفہ ہوگا تو معرفہ ہوگا اور مذکر ہوگا تو پھر اس میں جو نا ایو کا اضافہ صحیح. ایوہا لگ جاتا ہے، اور اگر مؤنث ہوتا ہے تو ایتھا جو ہے نا یہ لگ ہاں جاتا ہے. بالکل ٹھیک. اور یہ یہاں چونکہ الف لام لگا ہوا ہے نا تو اس کی وجہ سے یہ معرفہ ہو گیا. ٹھیک ہے، الف لام لگا ہوا ہے. دیکھو سعدیہ، خالی معرفہ نہیں بولنا، الف لام والا معرف باللام. ہاں، کیونکہ باقی جو معرفہ ہوں گے نا اس کے ساتھ نہیں لگے گا، نہیں لگے گا. صحیح، صرف الف لام والے معرفہ کے ساتھ جو ہے نا ایوہا لگانا پڑے گا. جیسے یا محمد، تو وہاں کہاں یا ایوہا محمد آیا ہے؟ رائٹ. ہاں صحیح. محمد حالانکہ معرفہ ہے. ٹھیک ہے، اوکے. تو صرف الف لام والے معرفہ کے ساتھ ایوہا لگانا پڑتا ہے. یا ایوہ النبی، رائٹ. ویسے تو خیر نبی ہوتا ہے، نبی، لیکن جب النبی آئے گا، النبی، ٹھیک، الف لام آ گیا تو پھر وہ یا نبی نہیں آئے گا، یا النبی نہیں آئے گا. ویسے تو یا نبی، یا نبی، یا محمد، رائٹ. لیکن جب الف لام والا معرفہ ہو گیا تو پھر آئے گا یا النبی نہیں آ سکتا، پھر آپ کو ایوہا لگانا پڑے گا کیونکہ خاص ایو. دیکھو وہ کون، وہ یعنی یہ بھی کہہ لو کہ خاص کرنے کے لیے، تو پھر آپ کو یہ لگانا پڑے گا یا ایوہ النبی. لیکن اگر مؤنث ہوگا تو ایتھا آئے گا. اور اس کی مثال جو ہے وہ وہی سورہ فجر میں ہے، یا ایتھا النفس المطمئنہ، رائٹ. تو وہاں پہ ایتھا آیا، نفس ہے نا، نفس مؤنث ہے تو ایتھا آیا وہاں پہ. قرآن میں مثال موجود ہے. اور لیکن اگر مذکر ہوگا تو یا ایھا النبی، یا ایھا الکافرون، یا ایھا الذین آمنوا، رائٹ. تو وہ سارے جو ہے ایوہا کے ساتھ آتے ہیں. اور آپ نے بتا دیا کہ ہاں وہ ہے تنبیہ ہے، ہاں وہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. ہاں، اور کہہ دیجئے اے کافرو. ہاں جی، اور کیا بتائیں گے؟ اور ایو جو ہے یہ صرف موصوف ہے نا، سوری موصوف ہے، اور جو الکافرون جو ہے اس کی صفت ہے. اور یہ صفت موصوف مل کے یہ قائم مقام مفعول کے ہوئے، یہ کل کے لیے یہ مفعول ہو گئے کیونکہ کل میں فعل اور فاعل دونوں ہیں، تو یہ پھر دونوں صفت موصوف مل کے اس کا مفعول بن گیا. صحیح. اور ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ یہ مقولہ ہے پھر، یعنی کہو. اور کہنا کیا ہے؟ کہنا کیا؟ یہ کہنا ہے. ٹھیک ہے، یہ کہنا ہے کہ اے کافرو. ٹھیک ہے، یہ کہنا ہے. اور پھر آگے وہ چل بھی رہا ہے. خیر اینی ویز، تو اتنی ٹھیک ہے میرا خیال ہے. اچھا، میرا دل چاہ رہا ہے کہ کوئی قل کو ذرا مجھے بتا دے. ایک دفعہ سعدیہ نے تو کہا کہ ہم نے کافی دفعہ کیا ہوا ہے، لیکن میں چاہ رہی ہوں کہ کوئی بتا دے. بارک اللہ فیکی سعدیہ. میں نام لیتی ہوں 2-3 لوگوں کے جو بھی آ جائے. شیبہ، سمیہ اور اقصا، ان تینوں میں سے کوئی بھی آ جائے. میں ٹرائی کرتی ہوں، میں نے سنا تھا شاید تھوڑا یاد ہے. چلیں اس کا روٹ ورڈ بتائیں جلدی سے. شاباش. کل کا روٹ ورڈ ہاں وہیں سے کاف سٹارٹ کریں واو گے. لام. جی، بالکل کاف ٹھیک واو ہے، اور لام. جی، کاف واو لام. ٹھیک ہے. اور پھر یہ بن جاتا مطلب اگر قولو. ٹھیک ہے، فعل ماضی میں جیسے قول، وہ فعل مضارع میں یقولو، اگر ہم کہتے کہ تم کہو. ٹھیک ہے. ہاں ٹھیک ہے، یہ فعل امر ہے نا میم، تو یہ تقولو ہوتا. ٹھیک ہے. تقولو. ٹھیک ہے. جی. اب اس کو جیسے امر میں بنانے کے لیے اس کی علامت مضارع جو ہے وہ ڈراپ کر دیتے، تا اس کا ڈراپ ہو جائے گا. اوکے ٹھیک ہے، یہ تا ڈراپ ہو گیا. اوکے، تو یہ بن جائے گا کاف، پہ آ جائے گا دمہ. یہ تقولو تھا. ہاں تقولو تھا، میں لگا دیتی ہوں. ٹھیک ہے. ہاں اوکے. لیکن اس کو امر بنانے کے لیے اس کے لام کو جو ہے ہم سکون دے دیں گے. اوکے، تو یہ سکون ہو گیا. ٹھیک ہے. پھر اب یہاں پہ بھی جو یہ سکون، اس کا واو پہ بھی سکون ہے آلریڈی. تو اب یہ بن جاتے دونوں جو ہے سکون جو ہے جمع ہو جاتے، تو ایک کو ہم ڈراپ کر دیں گے. تو واو کس لیے ڈراپ کیا ہم نے؟ کل بن جائے گا کیونکہ واو حرف علت ہے، کمزور حرف ہے. وہ کمزور ہے تو کمزور پہ ہی زور چلا ہے. ٹھیک ہے، تو اس کو ہم نے ڈراپ کر دیا. تو یہ کیا بن گیا؟ قل. ٹھیک ہے. بارک اللہ فیکی. ماشاء اللہ، بارک اللہ فیکی. اچھا چلیں آپ بھی آگے کریں اگلی آیت بھی. میں یہ نیچے والی، ہاں یہ تو ہوگی نا. قل یا ایھا الکافرون، کہہ دیجئے اے کافرو.
لا आबुदु, ला मतलब है ये नहीं के लिए इस्तेमाल, ला नहीं। हाँ, और ये देखो ये अभी अभी हमने 2 ला डिस्कस किए थे, है ना सुमैया? वो वाला नहीं। जी, हाँ, जी। एक लाए नाफिया और एक लाए नाहिया, है ना? तो आप जी। मुझे बता सकते हैं ये कौन सा ला है? जी मैम, इसमें हालत तब्दील नहीं हो रही, तो ये अमर वाला नहीं है। बिल्कुल ठीक, तो ये नाफिया है, सिंपली बस बताया जा रहा है कि ऐसा नहीं होता, ठीक है? ये लाए नाफिया कहेंगे, बस इसमें नफी हो रही है, और वो दूसरा नाहिया होता है, उसकी हालत चेंज हो जाती है, फिर वो होता है ला आबुद। आबुद। हाँ, इस तरह होता। वैसे तो खैर हो ही नहीं सकता था आबुद, क्योंकि ये मुतकल्लिम का सीगा है और वो आते हैं हाजिर के सीगों के हाँ, साथ सिर्फ। हाजिर पे। और अगर वो नहीं दूसरी तरह बनाना हो, खैर वो फिर अभी नहीं मैं डिस्कस करी आपके साथ, ठीक है? लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मुझे खुशी हो रही है कि हम पहचान रहे हैं चीजों को, ठीक है? हमें कंफ्यूजन नहीं हो रही, तो ये इसकी हालत चेंज नहीं हुई, तो ये फेले नहीं से इसका तर्जमा नहीं करना, ठीक है? ये सिर्फ नाफिया है, ये सिर्फ एक खबर दे रहा है कि ऐसा नहीं होता, ऐसा नहीं करता, ठीक है? बिल्कुल ठीक, चले आगे। ला आबुदु, आबुदु यानी मैं इबादत करता हूँ, ये भी मुदारे है, मतलब मुतकल्लिम का सीगा है। इबादत नहीं करता। हाँ, मैं इबादत नहीं करता, इसमें ला की वजह से। माँ, ये वो है कि ये सिला है ना, कि जो तुम, माँ सिला है कि इसमें मौसूल है? वही, मतलब इसमें मौसूल ना, इसके नहीं आगे सिला, सिला आ रहा है। हाँ आगे सिला, इसमें मौसूल ये है, इसमें आगे मौसूल है सिला। जी। हाँ, माँ मौसूल है, ये माँ यानी जो, ताबुदूना तुम इबादत करते हो, तुम सब इबादत करते हो, इसमें ये फेल मुदारे का सीगा है, ये भी हाजिर का, इसमें जमा का, मुजक्कर का है ये ताबुदूना, तुम सब, मतलब ये औरत और मुजक्कर जब हम सेम जिक्र करते हैं तो ताबुदूना ही तुम इस्तेमाल सब करेंगे। जिसकी, हाँ तुम सब इबादत करते हो, ठीक हो गया। जी। हम्म और तो मजीद, हाँ, तो और इस अच्छा ये तरह। आब्द का बता दे, क्योंकि ये तो वर्ब है ना। अ, हाँ तो ये चले, अक्सा आप आ जाए, बताइए जरा आब्द, इसका रूट वर्ड क्या? आबुदू ताबुदू, इसका रूट वर्ड क्या है? और हाँ इसका रूट वर्ड है आइन बा दाल, ठीक हो अबदा गया, याबुदू, और ये ठीक है। बाबे नसरा बाप से है, बाप नासारा से है, इसीलिए हम या अबुदू कह रहे हैं, आबदा या अबुदू, ठीक है? आबदा से और कुरान सुना दे जरा मुझे एक दफा। जी, अबदा अबदा अबदू अबदत अबदता अबदना, अबत्ता अबत्तुमा अबत्तुम अबत्ती अबत्तुमा अबत्तुन्ना अबद्तु अबदना। माशाल्लाह, बारकल्लाह फीक, अबदना, राइट। और ये जी, अबदना अच्छा, ये तो आपने मादी की सुना दी, तो इससे मुदारे जी, क्या बना? आबदा याबुदू या अबुदू की भी सुना दें। जी, याबुदू याबुदानी याबुदूना, ताबुदू ताबुदानी याबुदना, हम्म ताबुदू ताबुदानी ताबुदना, ताबुदीना ताबुदानी ताबुदूना ताबुदूना ताबुदू ताबुदानी ताबुदूना। दूना दूना, ताबुदीना ताबुदानी ताबुदना, हम्म आबुदू नाबुदू। तो हम्म ये हमारा इसमें लाबुदू हमारा मुतकल्लिम का सीगा वाहिद का है। मुतकल्लिम वाहिद का सीगा आ गया, ला अबुदू, मैं इबादत नहीं करता। और देखो चूंकि मुबारे है ना, तो दोनों उसमें मफहूम आ गए, मैं नहीं करता और ना ही करूंगा, राइट? फ्यूचर भी तो होता है ना मुबारे में, है ना? फ्यूचर की सेंस भी होती जी है ना, हाँ। जी, तो ना मैं करता हूँ ना मैं करूंगा, ना दोनों मैं मानी इसके करूँगी, अंदर मौजूद है। मा ताबुदून, जिसकी तुम इबादत तुम कर। इबादत कुछ करते हो। ऐड करेंगी, कुछ बताना चाहेंगी मा ताबुदून के बारे में? माँ इसमें मौसूल है बिल्कुल, और और ये सिला ताबुदूना हो गया। इसका सिला है। और देखो फिर जब देखो कुछ कुछ ये कनेक्ट, सिला का मतलब ये ना कनेक्ट करता है ना? तो इसमें कोई ज़मीर होनी चाहिए जो कनेक्ट करे उसको माँ के साथ, सिले को मौसूल के साथ, इसमें मौसूल है ना? नहीं, मैंने नहीं इसका देखा। ये ताबुदूना में तो ये जमा का सीगा है। हाँ बिल्कुल ठीक है। देखो ये कि, ताबुदूना हम्म जी, सही है, बोलिए। इसमें जमा की ज़मीरी है शायद, नहीं आप बताएं मुझे। हाँ, कोई कोई क्लियर करना चाहेगा, आना चाहेगा, एक्सप्लेन करेगा इसको, शाबाश जल्दी से। यानी ये माँ इसमें मौसूल है और ताबुदूना सिला है, ठीक है? जी, लेकिन ये और ये कनेक्ट फेल कैसे हो का रहा है? फाइल है हाँ वाव से। और दूसरा ये कि वो कहते हैं कि वैसे इसके अंदर अंतुम की जमीर है, मगर माँ जब भी हो तो फिर हु की जमीर आएगी। नहीं, देखो देखो, जो इसमें थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन ये है कि ताबुदूना, तुम इबादत करते हो, क्या क्या ये माँ उसके साथ कनेक्टेड है जिसकी तुम इबादत? नहीं, देखो हम कह रहे हैं जिसकी
تم عبادت کرتے ہو، یعنی یہ اس کے ساتھ نہیں کنیکٹ ہو رہا، ما تعبدون کے ساتھ نہیں کنیکٹ ہو رہا. میری میں اچھا سمجھا یہ پا رہی ہوں؟ آبدو کے ساتھ کنیکٹ ہو رہا ہے جو نہیں میں نہیں، اس ماں جو ہے نا، دیکھو ماں کا مطلب ہے جو جس وغیرہ، ٹھیک ہے. اب یہاں پہ دیکھو لکھا ہوا ہے، یہ بریکٹ میں لکھا ہوا ہے ان بتوں کی، بریکٹ میں لکھا ہوا ہے. لیکن کیا ماں کہہ کے ماں صلہ ہے تو اس کا یعنی ماں اس میں موصول ہے تو اس کا صلہ کیا ہے، کس کے ساتھ کنیکٹ ہو رہا ہے؟ یہ ماں کس کی بات کر رہا ہے؟ تعبدونا کی بات نہیں کر رہا. یہ تعبدونا کا تو مطلب ہے کہ تم عبادت کرتے ہو، تو ماں تعبدونا جو تم عبادت کرتے ہو، تعبدونہ، یہاں پہ ایک ضمیر ہم محذوف مانیں گے. دیکھو جن کی تم عبادت کرتے ہو، اس لیے میں ترجمہ کروں گی جن کی، یہ اس کی جس کی تم، تعبدونہ تم عبادت کرتے ہو. اور دیکھیں عبادت کرنا، یہ ابھی ہم بات کر رہے تھے نا فعل لازم کی اور فعل متعدی کی. گرلز فعل لازم کیا ہوتا ہے؟ جس میں لازمی نہیں کہ کوئی مفعول آئے، لیکن فعل متعدی میں تو لازم مفعول آتا ہے. عبادت کیا بندہ اپنے آپ کی کرے گا؟ عبادت کسی کی تو کرے گا نا، ہے نا. تو جو عبادہ ہے، عبادہ یا عبودو، یہ کیا ہے؟ یہ فعل متعدی ہے، فعل لازم نہیں ہے. ٹھیک ہے، جیسے میں مثال دوں، داخلہ جو فعل ہے یہ کیسا فعل ہے؟ داخلہ فعل لازم ہے کہ متعدی ہے؟ اقصا داخلہ یہ لازم ہے. یہ لازم ہے، بالکل ٹھیک ہے، لازم ہے. ٹھیک ہے، داخلہ میں داخل ہوا، میں داخل ہوا. ٹھیک ہے، اس میں کوئی یعنی ضروری مفعول ہونا ضروری نہیں ہے. داخلہ میں داخل ہوا، بس بات سمجھ میں آ گئی آپ کو. ٹھیک ہے، لیکن ادخلہ یہ میں نے اس کو متعدی بنا دیا، اس کا مطلب ہے داخل کیا، تو کسی کو تو داخل کیا نا، کوئی مفعول لازم ہے وہاں پہ. ٹھیک ہے، تو یہ متعدی ہو گیا. اب یہ لازم میں مفعول ہونا ضروری نہیں ہے. ٹھیک ہے، لیکن متعدی دیکھو نا، عدد سے آپ کہیں کہ ہاں ایک اور عدد چاہیے آگے، متعدی ہے یہ، اٹ وانٹس سم تھنگ، یہ مفعول چاہتا ہے اپنا. ٹھیک ہے، تو عبادہ ابھی آپ کہہ رہی تھی کہ فعل لازم ہے. یہ عبادت کرنا تو کسی کی جائے گی نا عبادت، تو وہ کون ہے جس کی عبادت ہو رہی ہے؟ تو یہاں پہ آپ سمجھ لیں کہ ایک ضمیر محذوف ہے، حذف ہوئی ہوئی ہے ضمیر بلاغت کی وجہ سے. ٹھیک ہے، اور پھر وہ ضمیر جو ہے نا وہ اس کا صلہ یعنی بن رہا ہے کہ ماں جس کی، اس کی، جس کی تم عبادت کرتے ہو. ٹھیک ہے، دیکھو میں عبادت نہیں کرتا، اس کی جس کی تم عبادت کرتے ہو. یہ تم میں عبادت کرتے ہو تو فاعل ہے، فاعل اور فعل ہے. ٹھیک ہے، تو جو مفعول ہے نا اس کا، جس کی تم عبادت کرتے ہو، ایک ہم سمجھ لیں یعنی یہ یہاں پہ ہو کی کہہ لیں، ویسے انہوں نے ہو کی کہا تھا لیکن مجھے زیادہ مناسب یہ لگتا ہے کہ ہم ہا کی ضمیر محذوف مانیں. کیوں؟ کیونکہ جو وہ بت ہے نا سارے، ان کے تو کئی سارے بت تھے اور وہ غیر عاقل ہیں، تو ان کے لیے اگر ہم ضمیر یوز کرتے ہیں تو کون سی کریں گے؟ مؤنث کی آئے گی، مؤنث کا واحد واحد کی آئے گی. ہاں مؤنث واحد کی آئے گی، تو ہم اس میں ہا کی ایک ضمیر محذوف مانیں گے. آئی ہوپ کہ میں اس کو کلیئر کر پا رہی ہوں. یعنی کہ ہم اس کو کہیں گے کہ ماں جو اس میں موصول ہے اس کا صلہ لازم ہونا چاہیے، اور اس کا صلہ ہاں ہم اس میں وہ ڈھونڈیں گے. ضمیر کی شکل میں ہوتا ہے موسٹلی. ضمیر کی شکل میں ہوتا ہے اور وہ ہم ادھر ہی ہاں مفعول میں لیکن آپ تعبدون یہ والے مت اس میں کہیے، ہاں آپ یہ نہیں کہیے کہ جی تعبدونا میں انتم کی ضمیر چھپی ہوئی ہے تو وہ اس کا صلہ ہے، ٹھیک ہے، وہ نہیں ٹھیک ہے ضمیر اس کی، انتم کیونکہ اس نہیں کی ہے، بات نہیں ہو رہی ہے. ماں وہ دوسری نہیں، ہو اس سے نہیں جڑا. تم عبادت کرتے ہو، کیا یہ ماں ہوں اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے؟ نہیں، ماں کس کے لیے استعمال ہوا ہے؟ یعنی جن کی تم عبادت کرتے ہو. آئی ہوپ اٹس کلیئر ہے نا. یعنی ماں جو کون، جو تمہارے لیے استعمال ہوا ہے، جو نہیں نا، ان بتوں کے لیے استعمال ہوا نا جن کی تم عبادت کرتے ہو. نہیں جی سمجھ آ رہی ہے. اکثر سمجھ نہیں آئی یا ویسے مائک بند کر دیا؟ نہیں میرا انٹرنیٹ ڈسکنیکٹ ہو گیا تھا. اوکے اچھا، مجھے لگا ہاں. تو یہ بات سمجھ میں آ گئی اقصا آپ کو بھی؟ جی کہ ماں، دیکھو ماں کا تعلق تعبدونا سے نہیں ہے. ماں جو یعنی جو کیا، جن کی تم عبادت کرتے ہو، تو جن کی کوئی چیز ہے نا جس کی عبادت کرتے ہیں، وہ تو وہ چیز محذوف تھی یہاں پر. ٹھیک ہے، اور چونکہ وہ انڈرسٹوڈ تھا، یہ مطلب بلاغت کا قانون ہے، اس کا رول ہے کہ یعنی جب بہت انڈرسٹوڈ چیز ہوتی ہے نا تو اس کا بیان کرنا ضروری نہیں ہوتا. ٹھیک ہے،
تو یعنی مطلب وہ بہت انڈرسٹوڈ تھا, کلیئر تھا. اور ویسے بھی مطلب اس کا جو بیک گراؤنڈ ہے وہ یہی ہے, ہمیں پتا ہے کہ وہ جب جو مشرکین مکہ تھے جو بتوں کو پوجنے والے تھے, وہ چاہتے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کوئی معاملہ طے کر لیں کہ کبھی وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے بتوں کو پوج لیں 1 سال, اور 1 سال یہ ان کے اللہ کی عبادت کر لیں, ٹھیک ہے. تو کچھ ایسا بس نرم سا راستہ نکل ہے کہ کو ایگزسٹنس ہو جائے, ہے نا. تو اللہ تعالیٰ نے کہا نہیں نہیں, ان کو بتا دو نا, جن کی تم عبادت کرتے ہو ان کی میں نہیں کرتا. تو ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ ہم 1 سال ایک دوسرے کے بتائیں. جی صرف ایک بات میں پڑھ رہی تھی, پتہ نہیں مہر میں آخر میں پوچھوں گی, ریکارڈنگ چل رہی ہے, میں نے آپ سے پوچھنی بھی تھی باقی بات. انشاءاللہ چلے ٹھیک ہے. اچھا تو یہ کلیئر ہو گیا نا سب کو, اقصا آپ کو بھی, کہ ہاں کی ضمیر ہم مان لیتے ہیں کیونکہ بتوں کی طرف وہ ہے, اور ماں جو وہ جو, ٹھیک ہے, وہ جو تم جن کی عبادت کرتے ہو, تو یہ صلہ بنے گا, ٹھیک ہے. میں اس کی عبادت نہیں کرتا جن کی تم عبادت کرتے ہو. ولا انتم, جی کون آئے گا, کون کون رہ گیا؟ نوشین رہ گئی, ہما رہ گئی. اگلی آیت کے لیے ولا انتم عابدون ما اعبد. جی نوشین. ولا واو جو ہے یہ حرف عطف ہے یہاں پہ. بالکل ٹھیک ہے. پچھلا جملہ جو ہے وہ معطوف علیہ ہو گیا اور یہ معطوف ہو گیا. معطوف الیہ کہ معطوف علیہ؟ معطوف علیہ. علیہ, ہاں اس پر معطوف ہے, ٹھیک ہے, جس پر معطوف ہے تو اس پر معطوف ہے, ٹھیک ہے. پھر نیکسٹ ورڈ جو ہے لا, یہ پھر اس کو ہم نیکسٹ کو دیکھیں گے انتم. تو انتم جو ہے یہ ضمیر منفصلہ ہے, جمع مذکر حاضر ہے, تو یہ لائے نفی ہوگا. ہاں بالکل, لائے ناہیہ نہیں ہے نا, فعل نہیں والا نہیں ہے, یہ لائے نافیہ ہی ہے. بالکل ٹھیک ہے, یہی ہو گیا. پھر اس کے بعد کیونکہ یہ اسم سے ورڈ جملہ شروع ہو رہا ہے تو جملہ اسمیہ ہو گیا. اوکے. پھر نیکسٹ ورڈ ہے عابدونا. عابدونا جو ہے اسم الفاعل ہے, جمع مذکر. ہاں بالکل ٹھیک ہے, اسم الفاعل ہے. اس کا واحد کیا ہوگا؟ عابدن. عابدون, ہاں تو اس کی جمع ہے عابدون, ٹھیک ہے, اسم الفاعل ہے, ٹھیک ہے. اسم الفاعل ہے. اب یہ جملہ جو ہمارا, کیونکہ جملہ اسمیہ ہے تو اس کے 2 پارٹس ہو جائیں گے, مبتدا اور خبر. تو پہلا جو انتم جو ہے اسے ہم مبتدا کے طور پر لے لیں گے, اور پھر اس سے آگے جملہ آ رہا ہے اس کو اس کی خبر لیں گے. اچھا ٹھیک ہے. پھر عابدونا کے بعد ما آ گیا, یہ اس میں موصول ہی پھر سے آ گیا. اور پھر اس کے بعد عابد. عابد جو ہے وہ فعل مضارع کا متکلم واحد کا صیغہ ہے. متکلم 13 ہے. تو یہ واحد متکلم. تو دیکھو عابدونا جو ہے, عابدونا عبادت کرنے والا, ٹھیک ہے, اسم الفاعل ہے نا, عبادت کرنے والا. تو اس کا بھی کوئی پھر وہی بات ہے کہ مفعول ہوگا, کیونکہ اگر اسم الفاعل ہے تو اس میں کوئی فاعل بھی ہوگا اور اس کا کوئی مفعول بھی ہوگا, رائٹ. تو اس عابد کے اندر جو انا کی ضمیر ہے وہ اس کا مفعول ہے. کیسے؟ نہیں یہ ہم اس کو کیوں نہیں مفعول مان لیتے؟ عابدونا اس کو کیوں نہیں مفعول مان لیتے ہم؟ اس میں موصول ہے, اس ہاں سے نہیں ہے. اس میں موصول ہے, لیکن اس کو مفعول بھی, یہاں پہ یہ مفعول بھی تو ہم اس کو مان سکتے ہیں نا, ٹھیک ہے. بالکل. ہاں یعنی اسم ہے نا, اس میں موصول ہے لیکن یہ مفعول کے طور پہ یہاں پہ استعمال ہو رہا ہے, اور نہ تم اس کی عبادت کرتے ہو جس کی میں عبادت کرتا ہوں, رائٹ. تو یہ مفعول ہے ماں جیسے. اور ٹھیک ہے, میرا خیال ہے بس کافی ہے اتنا ہی, کیونکہ مطلب بات تو ہمیں سمجھ آ رہی ہے نا الحمدللہ. ویسے وہ خیر انہوں نے کافی ڈیپلی بھی چیزیں بتائی ہیں. کیا خیال ہے گرلز, کافی ہے اتنا ہی؟ جی مجھے کہا ٹھیک ہے اتنا کیونکہ ہمارا ٹارگیٹ ہے کہ ہمیں جملوں کی سمجھ آئے, ہمیں معنی سمجھ آئے. اور ولا انتم, اور نہ ہی وہ عطف ہو گیا اس پر, نہ ہی انتم تم عبادت کرنے والے ہو,
ٹھیک ہے, عبادت کیونکہ اسم الفاعل ہے, عبادت کرتے ہو نہیں ترجمہ کریں گے ہم, ٹھیک ہے, کرتے ہو نہیں, فعل نہیں ہے یہ. جی میم اس کے جیسے عابدو ہے, اس کے ساتھ بھی آپ مفعول لگا, مطلب ہوگا کہ میں جس کی عبادت کرتا ہوں, وہ آئے گا جیسے ہاں میں ہاں, عابدو ہوں. یہ اس کا جو آپ کہہ لیں, ما اعبدو, ہاں جی بالکل, تم اس کی عبادت نہیں کرتے جس کی میں کرتا ہوں, یعنی بات تو وہی ہے نا کہ اسی کی انہوں نے کرنے کی بات ہو رہی ہے, تو یہ اس کا بھی مفعول ہو سکتا ہے. اور دیکھیں جس کی, دیکھیں عبادت دونوں کر رہے ہیں, اور یہ میں نے بچوں کو بھی ابھی مجھے یاد ہے, پچھلی بھی تھوڑے دن پہلے بچوں کو سورہ فاتحہ کرا رہی تھی, تو اس میں ان کو یہی رول بتایا تھا, جب ہم کہتے ہیں نا ایاک نستعین, رائٹ, ہم اس میں کہتے ہیں نا ایاک نعبدو, ہے نا, ایاک نعبدو, تو گرامر کے حساب سے آپ کو تو پتا ہے کہ اگر ہم اس کو کہیں نعبدو کا, تو کیا وہی معنی نہیں ہے اس کا, نعبدو کا, ہے نا, مفعول بعد میں آتا ہے, فعل پہلے آتا ہے گرامیٹیکلی عربی گرامر میں, نعبدو پہلے آتا ہے, ہم عبادت کرتے ہیں کس کی, تیری کا, آ جائے اینڈ پہ, ہم تیری عبادت کرتے ہیں, خلاص بات ختم. لیکن اس طرح نہیں اللہ تعالیٰ نے کہا قرآن پاک میں, سورہ فاتحہ کیا کہتی ہے, ایاک نعبدو, تو مفعول جو ہے یہ پہلے آ گیا, حالانکہ یہ نارمل سچویشن نہیں ہے, مفعول نارملی بعد میں آتا ہے, ٹھیک ہے, لیکن یہاں پہ مفعول پہلے آیا, کیوں, کیونکہ یہی تو بات امپورٹنٹ ہے کہ عبادت کرنی کس کی ہے, یہی تو بات امپورٹنٹ ہے. جس کو جو امپورٹنٹ ہوتا ہے, جس پہ ایمفسائز کرنا ہوتا ہے, جس پہ زور دینا ہوتا ہے, اس کو پہلے مینشن کرتے ہیں عربی کے اصول کے مطابق, ٹھیک ہے, تو یہ مفعول پہلے مینشن کرتے ہیں, تیری ہی ہم عبادت کرتے ہیں, اسی لیے, اور یا لگ کے وہ اور اس میں حاصل ہو گیا کہ تیری ہی عبادت. یہاں پر بھی یعنی اعبدو, تو اس کا یہ مفعول بھی ہو سکتا ہے کہ میں جس کی عبادت کرتا ہوں, تو یہ مفعول ہی ہے ماں جو ہے. ویسے تو خیر صلہ بھی ہے, ماں جوڑنے کے لیے بھی آ رہا ہے, لیکن اس میں صلہ ہے, لیکن جس کی میں عبادت کرتا ہوں, اس کی, جس کی, دیکھو انہوں نے دو یہاں پہ لکھے ہوئے ہیں, کین یو سی ہیئر, ماں کو لکھا انہوں نے اس میں موصول, اور لکھا اس کی جس کی, ہے نا, تو یہ جس کی جب ہوتا ہے نا, جس کی, یہ تو خیر یعنی یہ تو اس کی وجہ سے کہ موصول ہے, جوڑنے کے لیے آ رہا ہے, تو ہم اس لیے اس کا ترجمہ کریں جس کی, لیکن اس کی کیا ہے, یہ اس کی مفعول کے طور پہ جو استعمال ہو رہا ہے نا وہ ہے نا. I hope it's clear. اچھا میرا ایک کوشچن ہے, جب ہم یہ عطف کر رہے ہوتے ہیں ہاں تو ہم پہلا, اب جیسے آیت نمبر 2 ہے, یہ تو جملہ فعلیہ تھا نا, اور آیت نمبر 3 ہے یہ جملہ اسمیہ ہے, تو یہ دونوں الگ وہ ہو جاتے ہیں نا میڈیمز. I'm sorry, کہاں پہ عطف, ہم نے یہیں پہ عطف کیا نا, یہاں پہ ولا انتم, آیت نمبر 2 جو ہے یہ 2 جملہ اور 3 پہ عطف ہے نا, ہاں جو آیت نمبر 2 جملہ فعلیہ اور آیت نمبر 3 جملہ اسمیہ, کیا یہ دونوں آپس میں بھی عطف ہو سکتے ہیں؟ ہاں, مطلب اب یہ ہے کہ دیکھو, ہاں یعنی یہاں پہ آپ نے اس کو لا اعبدو کو جملہ فعلیہ کہا آپ نے, جی جی, اب باقی بتائیں, جملہ فعلیہ ہی ہم لیں گے اس کو, لا سے شروع ہو رہا ہے, یہ حرف کے طور پہ عابدو جو ہے فرسٹ ورڈ کیٹیگرائز کریں گے یا لا سے کریں گے, سے مجھے یہ کنفیوژن تھا. ہاں, دیکھیں مطلب اگر اس کو یہ اس میں یہ حرف نہیں بھی اس کو ہم لے لیں, عابدو سے ہی شروع کر لیں, ٹھیک ہے, کہ اس میں یہ آ رہا ہے کہ میں عبادت نہیں کرتا, یہاں پہ بھی میں اس کو, چلیں انشاءاللہ میں دیکھتی ہوں اس کو دوبارہ کہ کیا جملہ اسمیہ اور جملہ فعلیہ کو ہم عطف کر سکتے ہیں, اس پہ قرار دے سکتے ہیں, ہے نا, یہ بات کر رہی ہیں نا آپ. تو جو ابھی جو ہم بات کر رہے تھے نا, دیکھو اس میں اگر یہ جملہ اسمیہ ہے اور اس میں یہ عابدونا اسم الفاعل ہے, تو وہ کہہ رہے ہیں کہ اسم الفاعل کا بھی کوئی فعل ہوتا ہے, کوئی فعل ہوتا ہے تو وہ اسم الفاعل بنا ہے نا. تو بہرحال میں انشاءاللہ اس پہ پھر دیکھ لوں گی کہ کیا کوئی ایسا رول ہے کہ جملہ اسمیہ اور جملہ فعلیہ کو عطف نہیں کر سکتے یا کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے, انشاءاللہ دیکھ لیں گے اس طرح سے بھی. اور نہ تم عبادت کرنے والے اس کی جس کی میں عبادت کرتا ہوں, ٹھیک ہے. اور آگے ولا انا عابد ما عبدتم, کوئی آنا چاہ رہا ہے؟ ہما جی آپ رہ گئی ہیں, آئیں گی؟ جی ہما جی, جی مس میں نے پریکٹس تو نہیں کی ہے, بس خود سے میں چلو ٹرائی ٹرائی کرتی کرو, ہوں کوئی کہ بات نہیں. ہاں ہاں, ولا
اور نہیں یہ वही ये अत्फ हो भी गया ना पीछे, हाँ जी अत्फ हो गया और ये भी लाए नाहिया है, नाहिया नाफिया। नाफिया ना, यानी देखो वो हुक्म थोड़ी दे रहा है, नाहिया। हाँ सॉरी नाफिया हाँ है, हाँ अब नफी याद, के हाँ लिए है, याद हाँ हुक्म रखिए, वाला हाँ नहीं है। हाँ नहीं, फेले नहीं, मैं बार बार बोल रही हूँ ना, फेले नहीं, जी ठीक है, तो नहीं से ही नाहिया, फेले नहीं, इस तरह, जी ठीक है, और उसी से नाहिया, ठीक है, जी नाहिया जी इस तरह लिख लें, या इस तरह से दो चश्मी से हाथ से लिख लें, ठीक है, और फिर इसको फेले नहीं इस तरह लिखते हैं, जी फेले नहीं, ठीक है, नाहिया, हाँ, तो ये वो नहीं है, इसमें ऑर्डर हाँ नहीं वो है, वाला नहीं है, नहीं ना, मुझसे गलती हो गई, मुझे समझ आ गया है जी, हाँ नाफिया हो गया, ठीक है, नाफिया है ये जी। हम्म, अना ये ज़मीर है, आबिदुन इबादत करने वाला, ये इस्मुल फ़ाइल है, आबिद हाँ बिल्कुल, सही इसमें बताया ना फायला इबादत करने वाला, बिल्कुल, जी। माँ ये मौसूल, अबद तुम अब अबद ये जमा अम, जमा अम, जमा हाजिर की ज़मीर है ना इसमें लगी हुई। बिल्कुल, नहीं ज़मीर नहीं लगी हुई, जमा हाजिर गायब का सीगा, मुज़क्कर जमा हाजिर का हाँ सीगा है, अबद तुम, जी फ़अल तुम के वजन पे, जी हम्म, अ, सही है, सही बता हाँ रही हूँ। हाँ बिल्कुल सही बता रही हो, और वो आबादा की तो पहले बात हो गई, और ना ही मैं इबादत करने वाला हूँ। अच्छा, और देखो सुभान अल्लाह, यानी अल्लाह ताला ये भी तो कह सकते थे ना, आबुदु, यहाँ पर भी वला आबुदु, अल्लाह ने कहा अना आबिदुन, यानी हमने वो जो एक देखा हुआ ना कि इस्म और फेल में क्या फर्क होता है, यानी आई मीन कि कहीं पे अल्लाह ताला ने अपनी चीजों को ना अपनी सिफात को या अपने कामों को फेल में इस्तेमाल किया है, कहीं नाउन में किया है, तो जी नाउन और फेल में क्या फर्क होता है, इस्म और फेल में, कि फेल तो जो होता है ना, मिस फेल में जैसे जमाने बदलते रहते हैं, आपने माजी में किया, हाल में जो हाँ इस हो तरह सकता है अभी हो रहा है आगे चल के ना हो, या आगे हो हाँ रहा है अभी नहीं हो रहा, ठीक है, लेकिन जो इस्म होता है ना वो परमानेंट होता है। इसमें इसमें ताकीद की, यानी जिसमें ज्यादा ताकीद होती है हाँ उसमें वहां इस्म पर के तौर इस्म पे वाला इस्तेमाल, इस्तेमाल हाँ होता है है जी ना, यानी मतलब क्योंकि इस्म तो नाम है ना, वो तो हमेशा ही रहेगा, जैसे देखो जी ना मैं रिफत हूँ, तो मैं पहले भी रिफत थी, अभी भी रिफत हूँ, बाद में भी रिफत रहूंगी, लेकिन क्या मैं टीचर हूँ, मैं पढ़ा रही हूँ, यानी मेरा काम जो है वो अभी हो रहा है कि नहीं, हो सकता अब पढ़ा रही हूँ, अभी आगे नहीं पढ़ाऊंगी, या पहले नहीं जी पढ़ा रही थी, तो काम जो है ना वो लिमिटेड होता है, टाइम बाउंड होता है, लेकिन इस्म जो है वो अनलिमिटेड होता है, तो इसीलिए जी ये मतलब बहुत खूबसूरती है इसमें कि कभी भी ऐसा नहीं होने वाला, ना पीछे कभी ऐसा हुआ है, ना मैं इबादत करने वाला हूँ उनकी जिनकी तुम इबादत करते हो, ना ही कभी पीछे हुआ, यानी वो इस्मुल फाइल में इसको बयान कर दिया उसकी, सुभान अल्लाह, उसकी यानी उसको परमानेंट सूरत देने के लिए, कि ऐसा जी सोचो ही नहीं कि ऐसा होने वाला है, नहीं मैं नहीं करने वाला ये काम, करने वाला ही नहीं हूँ, राइट, तो इस्मुल फाइल में उसको बयान कर दिया, वाला अना जी आबिदु मा अबदतुम, अबदतुम जो है यहाँ पे इसको फेल में बयान किया है, देखो इसको नहीं कहा जी मा आबुदूना, ताबुदूना था ना उसका, यानी नहीं, हाँ आबिदूना हो सकता था ना, ठीक है, लेकिन उसको जी उसको टाइम बाउंड किया है, हो सकता है ये जो बुतों की अभी इबादत करने वाले हैं, कल को ये हो इनको सकता है सूरत आ बाद में जाए और ये छोड़ दें उसकी, सुभान अल्लाह, इसको अल्लाह ने फेल में ही बयान किया है, लेकिन इसको जी नाउन में बयान किया है, हालांकि बात वही चल रही थी, ठीक है, जी तो सुभान अल्लाह, एक एक वो हम तो बस ऊपर ऊपर से ही अभी भी गुजर रहे हैं, डेप्थ तो इन अल्फाज की जो है सुभान अल्लाह, कि देखो यानी एक एक लफ्ज चुन चुन के पिरोया गया है यानी मैं उसके, इबादत करने वाला हूँ, तो इससे मतलब ये है कि मैं हमेशा से उसकी इबादत कर रहा हूँ और हमेशा करता रहूंगा, हाँ, और इबादत कभी भी करने नहीं वाला करने हूँ वाला उसकी जिसकी तुम अभी कर रहे हो, जी यहाँ पे है ना, वाला अना आबिद, मैं इबादत जी नहीं करने वाला जी जिसकी तुम इबादत कर रहे हो, जिसकी करते जी हो, तो ये फेल में आया है ना, और वाकई जी इसके बाद इस सूरत के नाज़िल होने के बाद कुछ ऐसे थे जिनकी वो इबादत करते थे, बाद में उन्होंने छोड़ दी, है ना, बाद में इस्लाम कबूल कर लिया, तो ये जी फेल है, टेम्परेरी है, हो सकता है बाद में ना करें, लेकिन मैं तो नहीं करने वाला उसकी जिसकी तुम इबादत करते हो, ठीक है, वला अंतुम आबिदूना, आगे वाला करो, हम्म, वला अंतुम और नहीं, ये भी वही नाफिया है, अंतुम तुम सब, ये ज़मीर है जमा की, हाजिर की,
اور عابدونا یہ بھی اسم الفاعل ہے جمع کا، عابد جو ہوتا ہے اسی کا جمع مذکر کا صیغہ ہے یہ عابدونا. ما موصول اور عابد اعبد. ہاں یہ کیا ہے؟ عابد اسم ہے یہ اعبد. میں اعبد عبادت کرتا ہوں. نہیں اسم نہیں ہے، یہ فعل ہے نا. کون سا فعل ہے؟ یہ متکلم کا صیغہ ہے اس میں، اور فعل مضارع کا. بالکل ٹھیک. مضارع، بارک ہاں اللہ مضارع فیک. متکلم. جی مضارع متکلم میں، مضارع میں واحد متکلم کا صیغہ میں عبادت کرتا ہوں. جس کی جی میں عبادت کرتا ہوں تم اس کی عبادت کرنے والے نہیں ہو. نہیں اللہ ہو. اکبر. جی تو جو وہ شاید جو سردار تھے ان کے جو سٹبن تھے انہیں کو ایڈریس کر کے کہا گیا ہے کہ وہ تو بازار ہے، پھر وہ حالت کفر میں ہی سارے مرے. وہ واقعی جی اس کی عبادت کرنے والے نہیں تھے جس کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم عبادت کرتے تھے. ٹھیک ہے. صلی اللہ لکم علیہ وسلم. دینکم ولی دین. لکم تمہارے لیے، لا جو ہے وہ یہ لا کون سا ہے، حرف جر والا ہے. بالکل. اور کم لیکن وہ تو لی جمع ہوتا ہے، کی جی لی ہوتا ہے وہ تو حرف جر جو لی، ہوتا ہے. لیکن اگر ضمیر کے ساتھ جڑتا ہے تو پھر لا ہو جاتا ہے نا. بارک اللہ فیک. بالکل. اگر نارمل اسم کے ساتھ جڑے تو لی ہوتا ہے، لیکن اگر ضمیر کے ساتھ جڑے تو لا ہوتا ہے. ہاں لکم تمہارے لیے. دینکم تمہارا دین، تم سب کا دین. دین جو ہے وہ اسم ہے، اور کم جمع کی ضمیر جڑی ہے اس کے ساتھ. تو جب بھی ضمیر جڑتی ہے اسم کے ساتھ تو اضافت قائم ہوتی ہے. مضاف مضاف الیہ بن گیا. ہوں. جی یہ وا جو ہے یہ عطف والا ہے. واو لی میرے لیے، یا کی ضمیر جڑی ہے اس میں ساتھ. یا جو ہے وہ یعنی انا کی لگی ہے. یہ لی یا یعنی یا میرے لیے. دین میرا دین. ولیہ اور میرا دین. ولی دین یعنی میرے لیے میرا دین. ہاں. اور میرا دین کا کہاں سے آ رہا ہے ترجمہ؟ میرا دین یا کی ضمیر لگی ہے نا، وہ جو کہاں انا کی کہاں لگی ہے؟ ایکچولی یہ یہاں پہ تھا دی کے دین. ساتھ جو جڑی ہوئی. نہیں دیکھو، دینی. اچھا یہاں پہ تو ہے نا لیا. ہاں یہاں تو جی ہے جی میرے لیے ہے. ٹھیک ہے. ہوں لیکن یہاں پہ بھی ایکچولی دینی تھا. میرا دین ہے نا، پھر یہ تو ترجمہ ہوگا میرا دین. جی میرا دین. ٹھیک ہے. دینی میرا دین. ورنہ جی تو کبھی کبھی یاؤ کو حذف کر کے اس کے نیچے جو کسرہ آئی ہے. بالکل وہ یا حذف ہو گیا اور کسرہ رہ گیا. اور یہ یا حذف صرف یعنی اختصار کے لیے ہوتا ہے، یہ اس کا کوئی اور کوئی جی معنی میں فرق نہیں آتا. ٹھیک ہے. جی تو جی میرے لیے میرا دین. ہاں یہ دیکھو جی یہاں لکھا ہوا ہے دینی، اصل میں دینی ہے. رائٹ. جی دینی ہے. اور یہ یا جو ہے یہ مطلب اچھا وہ کہہ رہے ہیں کہ مضاف دینی یا مضاف الیہ ہے. دین مضاف ہے، مضاف دین یا مضاف الیہ. ضمیر واحد متکلم محذوف ہے. میرا دین. اس کو بس اختصار اس طرح قومی بھی آئے گا اینڈ پہ نا، قومی. تو وہ قومی کی بجائے خالی قومی ہے. رائٹ. جی اس میں بھی یا کی ضمیر قرآن پاک میں ہے. اس طرح کی اور بھی مثال ہے. ٹھیک ہے. ربی میں بھی ہوتا ہے نا، یا ربی یسر میں جیسے کبھی لکھا ہوتا ہے کبھی ہاں نہیں بھی بالکل. لکھا ہوتا. نہیں لکھا ہوتا. نہیں لکھا ہوتا. ہاں اسی طرح جیسے ربی زدنی علما. رائٹ. جی ربی جی ربی زدنی علما. ایسے ہم صرف با ترجمہ کے کرتے ہیں، ہم نیچے کہتے کسرہ ہوتا ہے، یا ہاں نہیں کسرہ ہو ہوتی ہے. جاتی ہے. ترجمہ کرتے ہوئے ہم کہتے ہیں کہ اے میرے رب، اے میرے رب جی. میرے علم میں اضافہ فرما. رائٹ. تو لیکن ہوں ربی تو نہیں ہوتا کبھی بھی. اور ہوں بالکل ٹھیک ہے. تو ہاں یہ بہت ساری اس طرح کی ہمارے سامنے مثالیں ہیں کہ اس میں یا جو ہے وہ حذف ہوئی ہے. ٹھیک ہے. تو یہاں پہ بھی دینی میں بھی وہی چکر ہے. ورنہ تو دیکھو نا، ورنہ تو نون کے نیچے کسرہ ہے اور یہ اسم ہے. تو کسرہ کی تو دو ہی سچویشنز ہوتی ہیں نا. ہمیں پتا حالت جر میں صرف دو وجہ سے آتا ہے، یا تو پیچھے حرف جر ہو یا جی. پھر مضاف الیہ ہو. تو نہ یہ مضاف الیہ ہے یہاں پہ. دین جو ہے دین کی بات کر رہی ہو نا. دین جی مضاف الیہ تو نہیں ہے نا کسی کا. اور نہ ہی اس کے پیچھے حرف جر ہے. ٹھیک ہے. تو پھر یہ اس کا یا جو ہے وہ حذف ہوا ہے.
ورنہ کسی صورت میں دین کے نون کے نیچے کسرہ نہیں آ سکتا تھا. ٹھیک ہے, تو اس سے آپ میم جیسے یا متکلم جو ہے اس کو اپنے پہلے سے ویسے بھی کسرہ مارتے ہیں نا, اس لیے اس کو مبنی کہتے ہیں نا. اب یہ دین ہی ہونا چاہتا ہے جیسے, کیونکہ یہ ایک طرح سے وہ ہے نا فاعل بتا رہا ہے نا کہ میرے لیے میرا دین, مطلب مبتدا ہے نا, یہ رفع میں ہونا چاہیے تھا, لیکن کیونکہ یا متکلم ہے نا, نہیں, خبر دینی, میرا دین, میرے نہیں. لیے میرا دین ہے. ہاں, لیا ہے نا, میں لیا متعلق یہ والا خبر ہے نا, لیا, ہاں یہ ہاں متعلق خبر ہے نا, اور دینی متعلق یعنی خبر ہے, تو میرا خبر دین. کیا ہے؟ یہ خبر اس میں محذوف ہے نا, مطلب نہیں ہے, مطلب متعلق خبر ہی تو خبر کے دین کیا قائم ہے؟ مقام ہے. دین کیا ہے؟ دینی یعنی میرا دین, یہ مبتدا ہوگا نا. ہیں؟ اچھا, اس کو آپ سیپریٹلی جملہ اسمیہ لے رہی ہیں؟ ہاں, اس کو میں جملہ اوکے دو بنا اوکے, معطوف کر رہی ہوں نا ٹھیک دونوں ہے کو, ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ہے نا. صحیح. تو مبتدا مؤخر ہے یہ, جی مبتدا مؤخر ہے کیونکہ اس میں مبتدا وہ ہے نا, مؤخر ہے, اور مبتدا جو ہے وہ معرفہ ہوتا ہے, لیکن اور اگر رفع اس میں کی ہوتا ہے. خبر شبہ جملہ ہو تو وہ نکرہ بھی آ سکتا ہے. لیکن یہاں پہ تو خیر اگر ہم وہی دیکھیں کہ دین ہی یہ ہے تو معرفہ وہ ہی ہوگا, میں معرفہ ہی معرفہ ہی ہوگا. ہوگا. بالکل ہوں. ٹھیک ہے, بالکل اور ٹھیک ہے. وہ یہ اور میں کہہ رہی ہوں کہ جیسے یہ اس کے ساتھ وہی ہونا چاہتا ہے دین ہوئی, لیکن یہ یہی ہے نا کہ یا کے ساتھ پھر مبنی ہاں, بن جاتا ہے, اس کے ساتھ لازمی وہی ہوتا ہے. حالت رفع میں ہونا چاہیے تھا. بالکل, اگر مبتدا جو ہے مرفوع ہوتا ہے تو چونکہ یہ اس کی کسرہ ہے وہ محذوف, تو اس میں پھر تو کسرہ ہی لیتا ہے لازم, تو اس لیے لازمی یا متکلم کے ساتھ. ہاں یا بالکل سلو کر کے کھولنا. صحیح, تو یہ اسی لیے ایسے دینی ہی ہوگا نا. بالکل ٹھیک. 1 پہ کرو فاطمہ. چلیں ٹھیک ہے, اور الحمدللہ ٹھیک ہے, پھر ہماری یہ بھی آیت ہوگی. ویسے تو مطلب ٹرانسلیشن بھی آسان ہے الحمدللہ, لیکن ہم نے اس کو بس جتنا سا مناسب تھا ہم نے اس کو اتنا کر لیا. ٹھیک ہے, کسی کا کوئی سوال ہو تو پوچھ لیجئے, یا کچھ ایڈ کرنا ہو تو کر دیجئے, ورنہ پھر وائنڈ اپ کریں گے انشاءاللہ. جی نوشین, کچھ کہنا آپ کو؟ نہیں, اس میں اس آیت میں مبتدا تو دینکم ہے نا, پہلی اس میں پہلے اس نے دو الگ الگ کیے ہیں نا. ہاں, دو جملے کیے ہیں نا اس کو, یعنی معطوف پہلے اور معطوف ہوا ہے نا, میں واہ ہے نا, تو ہم اس کو دونوں الگ جملے جملہ بن کر لیا, اس کو الگ جملہ کر لیا, اور واو سے عطف کر دیا دونوں. ٹھیک ہے, اور دونوں میں جو ہے وہ شبہ جملہ آئی ہے, خبر پیچھے پہلے آ گئی, خبر مقدم اور مبتدا مؤخر کے طور پہ, اور واو سے عطف ہو گئے دونوں. ٹھیک تھا نا میم, میں نے صحیح کیا تھا. ہاں ہاں بالکل بالکل, پرفیکٹ, بارک اللہ فیکی, ماشاء اللہ, الحمدللہ. ٹھیک ہے, اور کسی کو کچھ پوچھنا بتانا ہے؟ چلیں ٹھیک ہے, پھر اینڈ کرتے ہیں کلاس کو, انشاءاللہ اگلے جمعے ملتے ہیں. سبحانك اللهم وبحمدك, نشهد ان لا اله الا انت, نستغفرك ونتوب اليك. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, وتب علينا انك انت التواب الرحيم. امين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته, وجزاكم الله خيرا كثيرا. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ, جزاک اللہ خیر.